السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا بھر کے تمام مسلمان مرد اور عورتیں، نوجوان لڑکے لڑکیاں، آپ تمام کو عید کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اللہ تعالی ہم لوگوں کو ایسے بار بار رمضان مبارک نصیب فرمائے اور رمضان کی نیکیاں لوٹنے کی اللہ توفیق مرحمت فرمائے اور بار بار ایسی عیدیں بھی نصیب فرمائیں اور اللہ ایسی مبارک مجلسیں بھی بار بار نصیب فرمائیں. اس وقت مجھے صرف شکریہ ادا کرنا ہے بروڈا کی یہ محسن ہیون کی پوری جو ٹیم ہے، جنہوں نے پورا مہینہ امت کو جوڑے رکھا محسن ہیون لنک پر. میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص کر ہمارے محسن بھائی آر ٹی او والے عبدالعزیز بھائی پٹیل، حافظ اسماعیل صاحب بڑودا سے اور بڑودائی سے جاوید بھائی گولا والا، اور فاطمہ بہن جو لیفلیٹ تیار کرتی ہے پرچے وغیرہ، ان تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان تمام نے کافی محنت کی امت کو جوڑنے کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے دل میں یہ نیک خیال ڈالا کہ ہم محسن ہیون نام کی ایک لنک تیار کریں جس پر دنیا بھر کے علماء کرام کے، خاص کر ہندوستان بھر کے علماء کرام کے بیانات رکھیں اور امت ان سے فائدہ اٹھائیں. تو اس کے لیے انہوں نے کافی علماء کا کانٹیکٹ کیا، اس میں اس گنہگار کو بھی یاد کیا اور اس ناچیز کو یاد کر کے مجھے بھی کافی بیانات کا موقع دیا. اللہ تعالیٰ یہ پوری ٹیم کو، محسن بھائی آر ٹی او والے ہوں، جاوید بھائی گولے والے ہوں، عزیز بھائی ہوں اور اسی طرح حافظ اسماعیل ہوں، فاطمہ بہن ہوں، یہ جو پوری ٹیم ہے ان کی، میں ان کو دل و جان سے مبارکبادی دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے نیک کام ان سے اور بھی لیتے رہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی دنیا بھی چمکائے، آخرت بھی چمکائے، ان کی نیک تمنائیں پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ یہ نیک کام ان کی نسلوں میں بھی باقی رکھے. اللہ رب العزت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھلائیاں مانگی تھی دنیا اور آخرت، وہ میں اپنے لیے اور ان تمام کے لیے، امت کے لیے اور یہ محسن ہیون لنک کے لیے بھی مانگتا ہوں. اللہ وہ ہم سب کو عطا فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن برائیوں سے دنیا اور آخرت کے لیے پناہیں مانگی تھی، ہم بھی پناہ مانگتے ہیں ان تمام کے لیے، میرے لیے، محسن ہیون لنک کے لیے اور پوری امت کے لیے. اللہ ان پریشانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اور یہ محسن ہیون ٹیم کا بہت دل و جان سے شکریہ ادا کرتا ہوں. پوری امت کو جہاں عید کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں، محسن ہیون کو بھی مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اللہ آپ کی تمام نیکیوں کو قبول فرمائے. بس اسی پر بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالی ہم تمام کو دوبارہ رمضان میں واپس ملاقات کرائے اور ایسی نیکیاں لوٹنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. خلیل احمد دیباوی، خادم فلاح ادارہ ترکیسر، ضلع سورت گجرات، حال انکلیشور، دین دنیا آفس، ضلع بھروچ گجرات. السلام علیکم.